السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو، جیسا مشاعرہ گونڈے میں سنا جاتا ہے، آپ لوگ ویسا نہیں سن رہے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ ایک مرتبہ میرے لیے زور اور تالیاں بجا کر مجھے بتائیں. بلاک نمبر خاموش ہے، یہ بلاک نمبر بھی تھوڑا ہوشیار ہے، بلاک نمبر سے کافی ہوشیار ہے. میں ایک غزل ہے میرے رشک قمر، لیکن اس سے قبل دو چار چار میں سے سنیے گا. میں چار میں سے پڑھتا ہوں بھائی کے حوالے سے، اور مجھے امید ہے کہ ایک شخص اپنی محبت سے نوازے گا. سنیے گا کہ عشق دانی میں آ گئے کیسے، عشق دانی میں آ گئے کیسے، گہرے پانی میں آ گئے کیسے، گہرے پانی میں آ گئے کیسے، اور گندے نالوں میں جن کو ہونا تھا راجدھانی میں آ گئے کیسے. تالیاں بجا دوستو. عشق دانی میں آ گئے کیسے، گہرے پانی میں آ گئے کیسے، اور گندے نالوں میں جن کو ہونا تھا راجدھانی میں آ گئے کیسے. اب بتاتا ہوں کیسے آئے ہیں. کہ شاخِ گل تلوار بنی تو حیرت کیا، رستے کی دیوار بنی تو حیرت کیا، سنی اور دیوبندی میں ہم الجھے ہیں، بی جے پی سرکار بنی تو حیرت کیا. بہت شکریہ ساؤنڈ والے بھائی. اب ہلکے کو کھول لے، اب کلائمیکس آتا ہے، سنیے گا. بہت سر سراتی ہوئی سر پھری دھوپ میں، ایک مرتبہ زور جم کے تالیاں بجائی. سر سراتی ہوئی سر پھری دھوپ میں، چلچلاتی ہوئی پھر کڑی دھوپ میں، چلچلاتی ہوئی پھر کڑی دھوپ میں، میرے اجڑے چمن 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 چرنت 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 چرنت. تالیاں بجا دوستو. میرے اجڑے چمن، میرے اجڑے چمن، کھا کے پورا چکن تو نے ٹکلا بنایا مزہ گیا. میرے گجڑے چمن، میرے گجڑے چمن، کھا کے پورا چکن تو نے ٹکلا بنایا مزہ گیا. میرے گجڑے چمن، کھا کے پورا چکن تو نے ٹکلا بنایا مزہ گیا، تو نے ٹکلا بنایا مزہ اور پھر اپنے ٹکلے کے میدان کو تل سے چمچمایا مزہ آیا. بہت شکریہ. آئیے شعر پڑھ لو، دیکھیے وہ درخواست. بنا میں کب کے وہ سامنے آ گیا، پھر بڑھاپا بڑھاپے سے ٹکرا گیا. بنا میں بڑھاپے سے ٹکرا گیا، سانس پھولنے لگی، سانس پھولنے لگی، سانس پھولنے لگی، دم اکھڑنے لگا، ایسے کس کے دبایا مزہ آ گیا. سانس پھولنے لگی، دم اکھڑنے لگا،
चढ़ने लगा, ऐसे कस के दबाया मजा आ गया। बहुत शुक्रिया। आइए शेर पढ़ो, देखिएगा, और मुझे उम्मीद है कि एक शख्स अपनी मोहब्बत नवाजेगा। देखिएगा, अच्छे दिल लाएंगे नौकरी पाएंगे और खाते में लाखों रुपए आएंगे। और दोस्तों शेर पढ़ो, एक सुनिएगा, अच्छे दिल लाएंगे नौकरी पाएंगे और खाते में लाखों रुपए आएंगे। जो तेरे भक्त थे, जो तेरे भक्त थे, साथ हर वक्त थे, उनको उल्लू बनाया मजा आ गया। दोस्तों शेर का इस्तेमाल अच्छे तरीके से होना चाहिए था, खैर कोई बात नहीं। जो तेरे भक्त थे, साथ हर वक्त थे, उनको उल्लू बनाया मजा आ गया। मेरे गुजरे चमन आखिरी शेर सुनिएगा, इरशाद इरशाद। बापू बरसों से लकब में हैरान थे, राम सुनिएगा, बापू बरसों से लकब में हैरान थे, एक साथी की खातिर परेशान थे, एक साथी की खातिर परेशान थे। बाबा गुरमीत से, बाबा गुरमीत से बोले ये आशाराम, जेल में तू भी आ